कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और मेरे सब्सक्राइब इस वक्त इनके यहाँ बिल्कुल ये बात नहीं चल रही है, बात सुलह की ही चल रही है। और आप सब अच्छे से जानते हैं कि साजिद भाई ने पब्लिक में आकर कई बार कहा है कि बिल्कुल न्यू से, उसके हस्बैंड से, असगर से, सलमा से बिल्कुल भी सुलह नहीं होगी, किसी सूरत सितारा सुलह नहीं करेगी। और मैं ये नहीं कह रही कि सितारा ये सुलह करना चाहती है, सितारा को फोर्स किया जा रहा है इसके लिए। अच्छा, और उसको फोर्स किया जा रहा है और साजिद भाई मना कर रहे हैं। इस चीज़ के बीच में सितारा और साजिद के बीच में अनबन चल रही है। वो इसलिए चल रही है कि सितारा जो है वो अपनी माँ को, आपको पता है, इनकार नहीं कर सकती। लेकिन क्या सितारा को उस शौहर को इनकार करना चाहिए जो बुरे वक्त में उसके साथ था और आगे भी इन फ्यूचर भी वो उसी के साथ होगा? क्योंकि आंटी तो अपने हस्बैंड के साथ हैं, एक ना एक दिन उन्हें अपने हस्बैंड के साथ वापस जाना पड़ेगा। जैसे गाँव में बैठ के भी हाजी जो अंकल जो हैं वो चीख पुकार कर रहे हैं, मैं अकेला हूँ, मैं बेला हूँ, मेरे बच्चे मुझे रोटी नहीं दे सकते। क्यों? वो बूढ़ी औरत तो मैं रोटी पका के देगी। खैर, वो अलग टॉपिक है। तो दूसरी चीज़, इसका दूसरा सबूत ये भी है कि ये सुलह की वजह से ही इन दोनों के बीच में चपकलिश है कि जब ये थे फ़ारूक के घर और सितारा के की माँ से मिलने के लिए वहाँ पर जो है राबिया आई हुई थी, नदीम, और ये सारा सिचुएशन था, नदीम आया था या ये लोग गए थे, ऐसा कुछ था। वहाँ पर भी सितारा की अम्मी जो हैं वो सितारा को फोर्स कर रही थी कि वो नदीम के व्लॉग में आए या रुबीना के व्लॉग में आए या जो कुछ भी इनकी सुलह है तो वो पब्लिक में आए। ठीक, उस चीज़ को लेकर पहले तो सितारा नहीं मानी है और उसके बाद सितारा के हस्बैंड तो बिल्कुल भी नहीं माना है और सख्ती से मना किया है। वहाँ भी सितारा को उसकी माँ ने प्रेशराइज़ किया है और सितारा ने जब ये चीज़ करने की कोशिश की है कि मैं क्या करूँ, मेरी फैमिली है, मैं मजबूर हूँ, तो साजिद भाई नाराज़ हुए हैं। ये जिनकी गाँव में नाराज़गी हुई थी और 2 दिन मुस्तफ़ा ने व्लॉगिंग की थी, वो यही था कि सितारा जो है उसकी और साजिद के बीच में ये अनबन चल रही थी, ये परेशानी चल रही थी। सितारा उस वक्त खुद भी नहीं चाहती थी कि ये इनके व्लॉग्स में आए और इसको फैमिली की तरफ से प्रेशराइज़ किया जा रहा था। साजिद भी नहीं चाहता था। तो किसी हद तक साजिद के साथ भी सितारा की नाराज़गी ही थी, लेकिन ख़ुद भी वो परेशान थी। ज़ाहिर सी बात है, ज़्यादातर ये देखा जाता है कि लड़कियां पेरेंट्स को बिल्कुल मना नहीं कर सकती और उसी चक्कर में हस्बैंड से उनकी नाराज़गी शुरू हो जाती है। अब यहाँ पर बहुत से लोग बहुत सी कहानियाँ लेकर आएंगे, हो सकता है इनकी फैमिली के अंदर से भी इस बात को घुमा दिया जाए। मैं नहीं कहती कि बैक स्टेज सुलह हो गई है, बैक स्टेज बिल्कुल भी अभी तक सुलह हुई नहीं है। साजिद भाई ये सुलह नहीं होने दे रहे, बैक स्टेज भी वो ये सुलह नहीं होने देना चाहते। यहाँ जो है साजिद भाई बिल्कुल ठीक हैं और बिल्कुल सही बात कर रहे हैं। और सितारा जो है वो अपनी माँ के साथ, मतलब इस बात को वो करना चाहती है। उसकी माँ जब उसको प्रेशराइज़ कर रही है तो सितारा ये कहती है कि हाँ, मेरी माँ ठीक कह रही है, फैमिली है, ख़ानदान है, एक हो जाना चाहिए, इसमें कोई बड़ी बात तो नहीं है। तो वहीं साजिद भाई जो है वो सितारा से नाराज़ हुए हैं कि ये बहुत बड़ी बात है, ये कोई छोटी बात नहीं। और वाकई ये बहुत बड़ी बात है एक मर्द के लिए कि उसकी बीवी की किरदार कशी की गई हो, उसके ऊपर इतनी बड़ी बड़ी तोहमतें और बड़े बड़े इल्ज़ाम लगाए गए हों और वो मर्द उस बीवी के साथ खड़ा रहा हो, सपोर्ट किया हो, उसको पीछे ना हटा हो और बाद में वही बीवी उन्हीं लोगों के साथ सुलह कर दे, तो उस मर्द के मुंह पर क्या बचेगा? और उस मर्द के लिए जो कुछ नीनू ने किया था वो आप लोग सोच भी नहीं सकते। आप बहुत से लोग आकर कह रहे हैं कि नहीं, आप इस तरह की बातें कर रही हैं, उस तरह की बातें कर रही हैं। नहीं, हम सिर्फ डिफ़ाइन कर रहे हैं, ठीक है, हम रिव्यू दे रहे हैं, हम बता रहे हैं कि क्या क्या हुआ था और रीज़न क्या है, साजिद भाई क्यों इन चीज़ों पे तपे हुए हैं। एक तो बहुत बड़ी रीज़न है, आप लोग खुद जानते हैं कि हमारे मर्द जो एशिया के मर्द हैं, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, ये तमाम ममालिक, जिन हमारे जो मर्द हैं वो बहुत इस मामले में गैरत करते हैं, अपनी बीवी के मामले में बहुत ज़्यादा, बीवी, बहन, बेटी, माँ, इनके मामले में बहुत ज़्यादा गैरत करते हैं। और जब उसने साथ दिया है इतने बुरे वक्त में, जहाँ मैं कहती हूँ अच्छे से अच्छा हस्बैंड भी बहुत मुश्किल से ही सपोर्ट कर सकता है, वहाँ जब साजिद ने सपोर्ट किया है तो वहाँ साजिद भाई का राइट भी बनता है। और हो सकता है इन बातों को घुमा लिया जाए, क्योंकि अगर सुलह ना पब्लिक दिखाई गई और सुलह ना हुई तो फिर कुछ और रीज़न बनाकर इन बातों को बता दिया जाएगा, लेकिन रियलिटी यही है। अच्छा, यहाँ जो सबसे बड़ा रीज़न आप सबको याद होगा, एक ग्रुप चैट लीक हुई थी, हमारी एक बहन थी, उनके चैनल आई थिंक जॉय के नाम पे था या सीक्रेट साशा इनके चैनल के ऊपर था, या फिर हेटर्स में से किसी ने, मुझे सही से याद नहीं पड़ा, लोगों के पास वो होगी, वो चैट अभी भी होगी, किसी ने अपलोड की थी जो ग्रुप बनाया था इन्होंने हेटर्स ने, जिस ग्रुप के अंदर जो है वो
نینو بھی موجود تھی، ٹھیک، اس گروپ میں نینو نے جو ہے وہ بہت گندی باتیں کی تھی ساجد بھائی کے بارے میں، ساجد بھائی کے باڈی پارٹس کے بارے میں، کہ ستارہ اس لیے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم اس لیے بد کردار ہے کہ ساجد بھائی جو ہیں وہ ایسے ہیں، وہ ویسے ہیں، اور ان کی باڈی یوں اور ان کی باڈی وہ. یہ باتیں اس نے پرائیویٹ میں وہاں عورتوں کے ساتھ کی، اور سب نے خوب ہنسی مذاق اڑایا تھا، اور پھر وہ چیٹ بعد میں ان کی لیک ہوئی ہے. تو خود سوچیں کہ ایک مرد جس کو وہ ماموں کہتی تھی، ساجد کو وہ ماموں کہتی تھی، اور وہ بھی اس کو بھانجی کہتا تھا، اولاد کی جگہ سمجھتا تھا، اور یہ بندی جا کے پرسنل چیٹ کے اندر یہ بتاتی ہے کہ یہ میرا ماموں، اس کی باڈی میں یہ کمی ہے، اس لیے میری خالہ اس قسم کی بد کرداریاں کرتی ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. بہت سے لوگ یہاں پر کہتے ہیں کہ ستارہ جو ہے وہ ماں کی وجہ سے پریشرائز ہے، ستارہ کو جینے دو، یہ کرو وہ کرو. تو کیا ستارہ کے جینے میں، اس کو دوبارہ زندگی میں واپس لانے میں سپورٹرز کے ساتھ ساتھ، اس کی اچھی آڈینس کے ساتھ ساتھ، کیا اس کے ہسبینڈ کا ہاتھ نہیں تھا؟ آج وہی عورت جو اس کے ہسبینڈ کے باڈی پارٹس کو بھی گن چکی ہوگی، وہی لوگ جو اس کی بیوی کو چوک میں ننگا کر چکے ہوں گے، کیا انہی لوگوں کے ساتھ یہ اٹھے گا بیٹھے گا؟ وہ اس کے گھر میں آئیں گے، جائیں گے، کھائیں گے، پئیں گے، اور یہ کہا جائے کہ بھئی یہ سب کچھ تو ہے بیک کیمرہ ہوگا، تو یہ چیز غلط ہے، ناقابل برداشت ہے ساجد بھائی کے لیے، اور میرے خیال سے ہر غیرت مند مرد کے لیے چیز ایسے ہی ہوتی ہے. اس چیز کا فائدہ اٹھانے کے لیے اب نینو بہت کچھ بول رہی ہے، وہ بولے گی، لیکن کوئی صلح ایسی ابھی تک نہیں ہوئی ہے، اور ساجد بھائی ہونے دیں گے بھی نہیں. اگر سچ میں ستارہ یہ صلح کرتی تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ستارہ اپنا گھر خراب کرے. ہاں، باتوں کو گھما کر، ابھی تک ان کے چینلز پہ کیا ہوا میں نے نہیں دیکھا، لیکن یہ ہے کہ ہو سکتا ہے باتوں کا رخ گھمانے کے لیے کوئی اور سٹوری بنا کر دکھا دی جائے اگر یہ صلح نہیں ہوتی. ورنہ ایک باپ جو ہے، آپ خود سوچیں، ایک باپ اگر دوسری بیوی کا ایشو ہوتا، یہ کوثر کا ایشو ہوتا، تو کبھی بھی کیمرہ کے سامنے ساجد بھائی اپنے بیٹے کی برتھ ڈے کو اس طرح سے اگنور نہ کرتے، اس کے برتھ ڈے کی پریپریشن کو، ارینجمنٹس کو، بکنگز کو اس طرح سے اگنور نہ کرتے اگر یہ دوسری بیوی کی بات ہوتی. کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ پبلک ان کو بہت بری طرح ٹرول کرے گی کہ آپ کوثر کو لے کر اپنے بچوں کو اگنور کر رہے ہیں. یہ بات، اصل کہانی یہی ہے کہ یہ صلح کی بات ہے، اور یہ بات ان دونوں کے بیچ میں بہت دور تک گئی ہے. ستارہ نے اپنی فیملی کو پریفر کرنے کی بات کی ہے، اور اس چیز کے اوپر ساجد بھائی جو ہے وہ ستارہ سے کافی حد تک بگڑے ہیں، یہاں تک کہ گاڑی کی چابیاں تک ان کو واپس دے دی. ہمیں کیا پتا کہ دونوں کے بیچ میں کس قدر تلخ کلامی ہوئی ہوگی اور بات کہاں تک گئی ہوگی، لیکن بات یہی ہے کہ ان دونوں کے بیچ میں یہ چیزیں ہوئی ہیں، اور یہ تمام سینیریو سمجھنے والوں کو خود سمجھ آ جائے گا، بالکل سمجھ آ جائے گا اگر تھوڑا سا آپ اس چیز کے اوپر ذہن سے زور دیں کہ وہاں کیا سینیریو بنا ہوگا، ستارہ نے کیا کہا ہوگا، اور پھر ساجد بھائی نے کیوں کی ستارہ کو واپس کی ہیں، اصل سٹوری کیا تھی، اصل سینیریو کیا تھا، اور گاؤں میں کیا ہوا. تو اگر آپ کڑیاں ملائیں، کڑی سے کڑی ملائیں، تو ریئلٹی یہی نکلتی ہے. ہاں، ہو سکتا ہے کہ یہ بات جو ہے پبلک سے چھپانے کے لیے کچھ اور ریزن دے دیا جائے، لیکن ریئلٹی یہی ہے. جو لوگ سمجھدار ہوں گے وہ میری بات کو سمجھ گئے ہوں گے. آپ لوگ کڑی سے کڑی ملائیں تو بات بہت آگے تک جاتی ہے، اور بہت سی ریئلٹیز دوستو جو ہے وہ کھل کر سامنے بعد میں آ بھی جاتی ہیں. یہاں میری ستارہ کو کسی قسم سے پریشان کرنے کی کوئی انٹینشن نہیں ہے، صرف ریئلٹی اور فیکٹ بتانے کی بات تھی. ہم نے ہمیشہ سپورٹ کیا ہے، آگے بھی جب تک ہمیں لگا کہ ستارہ صحیح ہے، صحیح جا رہی ہے، ہم سپورٹ کریں گے. اور اس سپورٹ یا ہیٹ سے جو ہے نا، میرے خیال سے کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا. اگر اس نے صلح کر لی تو پھر اس کا یہی مطلب ہے کہ جب اتنی بڑی بڑی باتوں سے، اتنے بڑے بڑے چیزیں جو اس کے ساتھ سگی بہن نے کر لی، اس کو فرق نہیں پڑا، تو پھر سپورٹ اور ہیٹ سے کیا فرق پڑتا ہے. اور ہم تب اس کے ہیٹر بنے، ہم تب آ کر ان چیزوں کو کہیں کہ ستارہ یوں نہ کرے وہ نہ کرے، جب ہمیں کوئی نقصان ہو یا ہمارا کوئی پرسنل اس کے ساتھ جو ہمارا کوئی ریزن جڑا ہوا ہو، کوئی فائدہ، کوئی بینیفٹ جڑا ہوا ہو. ایسی تو کوئی چیز ہے نہیں. اور یہ کہنا کہ قبل از وقت بول رہی ہیں یا لوگوں کو اکسا رہی ہیں، یہ کرنا، اب جب نینو تک نے ویڈیو بنا دی کہ ہماری صلح ہو گئی، تو کیا یہ سب قبل از وقت ہے؟ کیا یہ سب قبل از وقت ہے؟ اصل میں ان کے گھر کے اندر یہی کہانی چل رہی ہے. یہاں پر جو ہے نا وہ باجی روبینہ، جس کو آپ روبینہ دی گریٹ کہتے ہیں، میرا بالکل دل نہیں کرتا، گریٹ تو عظیم لوگ ہوتے ہیں. تو یہ جو روبینہ ہے نا، یہ پوری کوششوں میں ہے کہ میں ماں کو
جو ہے وہ اپنی انگلیوں کے اشاروں پر نچاؤں اور ماں کے ذریعے ستارہ کو کٹ پتلی بناؤں۔ خیر دوستو، لائک کیجیے گا، نئے ہیں تو سبسکرائب کیجیے گا۔ جانے سے پہلے ہمیشہ کی طرح دعا، اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان صرف مردوں اور عورتوں سے رکھے، ہمیں، ہمارے چینل، ہمارے پینل، ہماری فیملی، ہماری کنٹری کو محفوظ۔ آمین ثم آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ کوئی بات بری لگی ہو تو معذرت، کیونکہ مجھے بہت زیادہ نیند آئی ہوئی، ہو سکتا ہے کچھ بولنے بلانے میں سمجھ نہ آئی ہو، کچھ بھول گئی ہوں۔ اللہ حافظ۔